Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. कल सीरत नबी में जिक्र था ग़ज़वा फ़तह मक्का का, ग़ज़वे का सबब का, कुरैश की है शकनी, अबू सुफियान का मदीना सुलह के लिए पहुंचना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत उमर, हज़रत अबू बकर का अबू सुफियान से कोई बात न करना, हज़रत अली का अबू सुफियान को राय देना कि अमन व अमान का ऐलान कर दें। अब आगे ग़ज़वे की तैयारी और अख्फा की कोशिश यानी छुपे रहने की कोशिश। तिबरानी की रिवायत से मालूम होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहद शिकनी की खबर आने से 3 रोज़ पहले ही हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा को हुक्म दे दिया था कि आपका साजो सामान तैयार कर दें, लेकिन किसी को पता न चले। इसके बाद हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हा हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु तशरीफ़ लाए तो पूछा, बेटी ये कैसी तैयारी है? उन्होंने कहा, वाल्लाह मुझे नहीं मालूम। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, ये बनु असगर यानी रूमियों से जंग का वक्त नहीं है। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरादा किधर का है? हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ने कहा, वाल्लाह मुझे इल्म नहीं। तीसरे रोज़ अली सुबह उमरू बिन सालिम खजाई 40 सवारों को लेकर पहुंच गया। उसने कुछ शेर कहे तो लोगों को मालूम हुआ कि अहद शिकनी की गई है। इसके बाद बुदैल आया और फिर अबू सुफियान आया और लोगों को हालात का ठीक ठीक इल्म हुआ। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तैयारी का हुक्म देते हुए बतलाया कि मक्का चलना है और साथ ही ये दुआ फरमाई कि अल्लाह जासूसों और खबरों को कुरैश तक पहुंचने से रोक और पकड़ ले ताकि हम इनके इलाके में इनके सर पर एकदम जा पहुंचे। फिर कमाल अख्फा और राजदारी की गर्ज से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू माह रमज़ान 8 हिजरी में हज़रत अबू क़तादा बिन रबी की क़यादत में 8 आदमियों का एक सरिया बतन अज़म की तरफ रवाना फरमाया। ये मुकाम जी खशब और जिल मरवा के दरमियान मदीने से 36 अरबी मील के फासले पर वाक़ है। मकसद ये था कि समझने वाला समझे कि आप इसी इलाके का रुख करेंगे और यही खबरें इधर उधर फैलें। लेकिन ये सरिया जब अपने मुकर्ररा मुकाम पर पहुंच गया तो इसे मालूम हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के लिए रवाना हो चुके हैं। चुनांचे ये भी आपसे जा मिला। यही सरिया है जिसकी मुलाकात आमिर बिन अजबत से हुई तो आमिर ने इस्लामी दस्तूर के मुताबिक सलाम किया, लेकिन मुहल्लम बिन जसामा ने किसी साबका रंजिश के सबब इसे कत्ल कर दिया और इसके ऊंट और सामान पर कब्जा कर लिया। इस पर यह आयत नाजिल हुई, यानी इसका मतलब है जो तुमसे सलाम करे इसे यह ना कहो कि तू मोमिन नहीं। इसके बाद सहाबा कराम मुहल्लिम को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आए कि आप इसके लिए दुआए मग़फ़रत कर दें। लेकिन जब मुहल्लिम आपके सामने हाजिर हुआ तो आपने 3 बार फरमाया, ऐ अल्लाह मुहल्लिम को न बख्श। इसके बाद मुहल्लिम अपने कपड़े के दामन से अपने आंसू पोंछता हुआ उठा। इब्न साख का बयान है कि इसकी कौम के लोग कहते हैं कि बाद में इसके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मग़फ़रत की दुआ कर दी थी। इधर इधर हातिब बिन अबी बल्ता ने कुरैश को एक रुक्का लिखकर यह इत्तला दे भेजी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमला करने वाले हैं। उन्होंने ये रुक्का एक औरत को दिया था और इसे कुरैश तक पहुंचाने पर मुआवजा रखा था। औरत सर की चोटी में रुक्का छुपा कर रवाना हुई, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान से हातिब की इस हरकत की खबर दे दी गई। चुनांचे आपने हज़रत अली, हज़रत मिक़दाद, हज़रत ज़ुबैर और हज़रत अबू मुरसद गनवी को ये कहकर भेजा कि जाओ रोज़ा खाक पहुँचो। वहाँ एक हुदज नस्तीन औरत मिलेगी जिसके पास कुरैश के नाम एक रुक्का होगा। ये हजरात घोड़ों पर सवार तेजी से रवाना हुए। वहां पहुंचे तो औरत मौजूद थी। इससे कहा कि वो नीचे उतरे और पूछा कि क्या तुम्हारे पास कोई खत है? इसने कहा, मेरे पास कोई खत नहीं। उन्होंने इसके कुजावे की तलाशी ली लेकिन कुछ न मिला। इस पर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने इससे कहा, मैं खुदा की कसम खाकर कहता हूँ कि ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ कहा है ना हम झूठ कह रहे हैं। तुम या तो खत निकालो या हम तुम्हें नंगा कर देंगे। जब इसने ये पुख्तगी देखी तो बोली, अच्छा मुंह फेरो। उन्होंने मुंह फेरा तो इसने चोटी खोलकर खत निकाला और इसके हवाले कर दिया।
چوٹی کھول کر خط نکالا اور ان کے حوالے کر دیا۔ یہ لوگ خط لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچے، دیکھا تو اس میں تحریر تھا، حاطب بن ابی بلتع کی طرف سے قریش کی جانب۔ پھر قریش کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روانگی کی خبر دی تھی۔ پھر قریش کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روانگی کی خبر دی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حاطب کو بلا کر پوچھا کہ حاطب یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا اے رسول، یہ میرے خلاف جلدی نہ فرمائے، خدا کی قسم اللہ اور اس کے رسول پر میرا ایمان ہے، میں تو مرتد ہوا ہوں اور نہ مجھ میں تبدیلی آئی ہے اور نہ میں مرتد ہوا ہوں۔ بات صرف اتنی ہے کہ میں خود قریش کا آدمی نہیں، البتہ ان میں چپکا ہوا تھا اور میرے اہل و عیال اور بال بچے وہی ہیں، لیکن قریش سے میری کوئی قرابت نہیں کہ وہ میرے بال بچوں کو حفاظت کریں۔ اس کے برخلاف دوسرے لوگ جو آپ کے ساتھ ہیں وہاں ان کے قرابت دار ہیں جو ان کی حفاظت کریں گے۔ اس لیے جب مجھے یہ چیز حاصل نہ تھی تو میں نے چاہا کہ ان پر ایک احسان کر دوں جس کی عوض وہ میرے قرابت داروں کی حفاظت کریں۔ اس پر حضرت عمر بن خطاب نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے چھوڑیے، میں اس کی گردن مار دوں، کیونکہ اس نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ خیانت کی ہے اور یہ منافق ہو گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دیکھو یہ جنگ بدر میں حاضر ہو چکا ہے، اور عمر تمہیں کیا پتا، ہو سکتا ہے اللہ نے اہل بدر پر نمودار ہو کر کہا ہو کہ تم لوگ جو چاہو کرو، میں نے تمہیں بخش دیا۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی آنکھیں اشکبار ہو گئیں اور انہوں نے کہا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ اس طرح اللہ نے جاسوسوں کو پکڑ لیا اور مسلمانوں کی جنگی تیاریوں کی کوئی خبر قریش تک نہ پہنچ سکی۔ اسلامی لشکر مکہ کی راہ میں 10 رمضان المبارک 8 ہجری کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ چھوڑ کر مکے کا رخ کیا۔ آپ کے ساتھ 10,000 صحابہ کرام تھے۔ مدینہ پر ابو رحم غفاری رضی اللہ عنہ کی تقرری ہوئی۔ حجفہ میں یا اس سے کچھ اوپر آپ کے چچا حضرت عباس بن عبد المطلب ملے۔ وہ مسلمان ہو کر اپنے بال بچوں سمیت ہجرت کرتے ہوئے تشریف لا رہے تھے۔ پھر ابا میں آپ کے چچیرے بھائی ابو سفیان بن حارث اور پھوپھی زاد بھائی عبداللہ بن امیہ ملے۔ آپ نے ان دونوں کو دیکھ کر منہ پھیر لیا، کیونکہ یہ دونوں آپ کو سخت اذیت پہنچایا کرتے اور آپ کی ہجوم کیا کرتے تھے۔ یہ صورت دیکھ کر حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا نے عرض کیا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کے چچیرے بھائی اور پھوپھی زاد بھائی ہی آپ کے یہاں سب سے بدبخت ہوں۔ ادھر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ابو سفیان بن حارث کو سکھایا کہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے جاؤ اور یہی کہو جو حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے ان سے کہا تھا، خدا کی قسم اللہ نے آپ کو ہم پر فضیلت بخشی۔ جو عربی میں جو کہا تھا اس کا مطلب ہے خدا کی قسم اللہ نے آپ کو ہم پر فضیلت بخشی اور یقیناً ہم ہی خطا کار تھے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ پسند نہیں کریں گے کہ کسی اور کا جواب آپ سے عمدہ رہا ہو۔ چنانچہ ابو سفیان نے یہی کہا اور جواب میں فوراً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آج تم پر، جس کا عربی میں فرمایا تھا جس کا مطلب ہے آج تم پر کوئی سرزش نہیں، آج تم پر کوئی سرزش نہیں، اللہ تمہیں بخش دے اور وہ ارحم الراحمین ہے۔ اس پر ابو سفیان نے آپ کو چند اشعار سنائے، جن میں سے بعض یہ تھے جس کا مطلب ہے تیری عمر کی قسم، جس وقت میں نے اس لیے جھنڈا اٹھایا تھا کہ لات کے شہسوار محمد کے شہسوار پر غالب آ جائیں، تو میری کیفیت رات کے اس مسافر کی سی تھی جو تیرا و تار رات میں حیران و سرگردان ہو، لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ مجھے ہدایت دی جائے اور میں ہدایت پاؤں۔ مجھے میرے نفس کے بجائے ایک ہادی نے ہدایت دی اور اللہ کا راستہ اسی شخص نے بتایا جسے میں نے ہر موقع پر دھتکار دیا تھا۔ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے سینے پر ضرب لگائی اور فرمایا تم نے مجھے ہر موقع پر دھتکارا تھا۔ مران زہران میں اسلامی لشکر کا پڑاؤ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا سفر جاری رکھا۔ آپ اور صحابہ روزے سے تھے، لیکن اسفان اور قدیہ کے درمیان قدید نامی چشمے پر پہنچ کر آپ نے روزہ توڑ دیا۔ لیکن عفان اور قدید کے درمیان قدید نامی چشمے پر پہنچ کر آپ نے روزہ توڑ دیا اور آپ کے ساتھ صحابہ کرام نے بھی روزہ توڑ دیا۔ اس کے بعد پھر آپ نے سفر جاری رکھا یہاں تک کہ رات کے ابتدائی اوقات میں مر الزہران وادی فاطمہ پہنچ کر نزول فرمایا۔ وہاں آپ کے حکم سے لوگوں نے الگ الگ
آگ جلائی۔ اس طرح 10,000 چولہوں میں آگ جلائی گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو پہرے پر مقرر فرمایا۔ بس اتنا ہی، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔